हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की खुवारी ने यहाँ पर इस जगह पर क़याम किया। ये महल है, महल पैलेस इसको बोलते हैं। पीछे आप देख लेंगे ये कितना बड़ा है और ये उस वक्त का बना हुआ है। दोस्तों ये सर्कप सिटी है जो जिसकी तारीख जो है वो काफ़ी पुरानी है। ये 3 शहर है, यहाँ पर 3 किस्म के मज़ाहब जो हैं वो आबाद रहे हैं। 2 किस्म के हिंदू और एक जो बुद्ध मत है उनका स्टूपा यहाँ पर मौजूद है। मेरा जो चैनल है वो इसी मौजू के मतलब है कि दुनिया में जो पुराने वक्त गुज़र चुके हैं या माजी जो गुज़र चुका हुआ उसके बारे में डिटेल बताना और आवाम को आगाही देना। ये सर्कप सिटी जो है ये काफ़ी अहमियत का हामिल है, बहुत पुराना है और फ़िल वक्त इसकी खुदाई जो 1.5 किलोमीटर की गई है। ये गोल स्तूप है, इसकी वो पूजा भी किया करते थे जो बुद्ध। ये दुनिया कितनी पुरानी है इसके बारे में साइंसदान ने 1 लाखों साल भी लिखा है, कुछ ने करोड़ों लिखा और कुछ ने अरबों साल लिखा है। मैं एक म्यूज़ियम में गया था जो कलर कहार में वाक़ है। वहाँ पर 80 करोड़ साल यानी कि सदियाँ वहाँ मना लें कितनियाँ बनती हैं, उतना पुराना वहाँ पर जानवरों की हड्डियाँ जो हाथी थे उनकी हड्डियाँ मिली हैं और डायनासोर के जो ढांचे हैं वो मिले हैं। रिसेंटली कल का वाक़या है कि पदरी गांव में जिसमें मैं गया था, आपको मंदिर की वीडियो बनाकर दिखाई थी, वहाँ से एक हड्डी मिली है जो गालबन कहते हैं कि करोड़ों साल वो पुरानी है। तो हड्डी वो डायनासोर की है, वो जो करोड़ों साल पहले वो दुनिया में पाए जाते थे। तो जिस जगह आज मौजूद हूँ ये शहर 3 मरतबा आबाद हुआ है, 3 मरतबा उजड़ गया है। जब लास्ट बार उजड़ा है तो इसको दोबारा से बहाल नहीं किया जा सका। ये 3 शहर है, यहाँ पर 3 किस्म के मज़ाहब जो हैं वो आबाद रहे हैं। 2 किस्म के हिंदू और एक जो बुद्ध मत है उनका स्टूपा यहाँ पर मौजूद है। तो ये खुदाई ये 5 किलोमीटर का शहर है टोटल, और जो फिल वक्त बचा है वो 1.5 किलोमीटर खुदाई की गई है, इससे ज़्यादा नहीं की गई। तो मेरा जो चैनल है वो इसी मौजू के मतलब है कि दुनिया में जो पुराने वक्त गुज़र चुके हैं या माजी जो गुज़र चुका हुआ उसके बारे में डिटेल बताना और आवाम को आगाही देना। तो ये सर्कप सिटी है। कहते हैं कि इस पे कोई बादशाह नहीं, मुग़ल यहाँ पर आए गुज़र गए। जो सिकंदर आज़म है उसने टेक्सला के मुकाम पर उसको बड़ा अबूर हासिल हुआ जब वो स्वाबी के टोबा के मुकाम से दरिया सिंध उसने पार किया। तो उसको जो पार कराने वाला था वो बादशाह वो टेक्सला का रहने वाला था। तो उसने पार करवा कर जब यहाँ से गुज़रा तो उसको टेक्सला में बड़ी अहमियत मिली। तो वो भी इस जगह एक इसी टेक्सला की ज़मीन पर एक जगह मौजूद है जिस जहाँ पर उसने खैमा लगा कर रखा। उसके 2 फ़ौजें थी, एक की कमांड उसने उसके जो के वज़ीर था जो जर्नैल था उसने की थी और दूसरी की कमान उसने खुद संभाली थी। तो ये सर्कप सिटी जो है ये काफ़ी अहमियत का हामिल है, बहुत पुराना है और फ़िल वक्त इसकी खुदाई जो 1.5 किलोमीटर की गई है। तो 2 मेन जो रास्ते इसको लगते हैं, एक गांव से आता है, एक मेन जो गांव के बाहर से आता है। तो कहते हैं कि ईरानी एक बादशाह गुजरा है, उसने भी इसको आबाद करने में जो दूसरी बार जब ये उजड़ा तो उसने आबाद किया, जब तीसरी बार उजड़ा तो ये किसी ने आबाद करने की कोशिश नहीं की, बल्कि खुदाई करके इसको लोगों को देखने के लिए छोड़ दिया गया है। तो अभी आ जाए ये जैन टेम्पल, जैन मुत मंदिर यहाँ पर मौजूद था। ये सामने जो आपको नज़र आ रहा है ये मंदिर है, ये उनकी इबादत गाह। कहते हैं कि 25,000 लोग एक वक्त में यहाँ पर क़याम पजीर रहे, चाहे वो बुद्ध मत थे, फिर वो हिंदू थे। हिंदुओं की एक देवता रानी थी जिसकी वो
पूजा करते थे और उसके नाम पर यहाँ पर मंदिर भी मौजूद है। ये देख लें जी आप, सारा पूरा एक गांव सिटी था, गांव के सिटी कह लो, तो ये उनका मंदिर था कि ये चेक करवाएंगे। इस तरफ ये जो आपको पहाड़ी सी नज़र आ रही है, छोटे से इसके ऊपर मंदिर था जो वो इबादत किया करते थे। तो ये खुदाई के दौरान इसके जो सार मिले हैं उन सारों की बेस पर ये बनाया गया है। तो जो इसकी दीवारें हैं ये वैसी की वैसी नीचे से निकली हैं, बाकी खुदाई इन्होंने की है। तो अभी आगे मज़ीद जा रहे हैं। ये मेन रोड थी, उसकी स्ट्रीट थी जो यहाँ पर मौजूद है। एक पैलेस महल भी यहाँ पर मौजूद है। कहते हैं कि लतीफ़ा का कोई उनका, मेरे वो दिमाग से निकल चुका, अभी मैं चल कर आपको दिखाता हूँ। उसका महल इधर मौजूद है, वो भी यहाँ पर आकर क़याम पज़ीर थे। जो एशिया के दौरे पर आए थे तो वहाँ पर इन्होंने अपनी जो आराम थी वो दिन गुजारे थे। ये आम मकानात हैं, ये सरकब आम लोगों के घर भी इसी तरह नजरे, ये आप पढ़ सकते हैं, पत्थरों से बने थे। यहाँ पर बखूबी वीडियो रोक कर आप पढ़ सकते हैं। ये इसकी जो दस्ताने हैं जी, अगर मैं आपको बताना शुरू करूं तो मैं सुबह से लेकर शाम तक सरकब सिटी ही ख़त्म ना हो, इतनी लंबी इसकी दस्ताने हैं। क्योंकि ये लाखों साल पुराना शहर है। कुछ लोग हज़ारों लिखते हैं, कुछ लाखों लिखते हैं, कुछ जितने वो कहते हैं पंजाबी में जितनियाँ मुँह उतनियाँ गल्लां। जितने हम यूट्यूबर हैं वो हिस्ट्री पढ़ कर आते हैं और आकर आप जो यहाँ पर आकर बयान करते हैं, तो ऑथेंटिकली फरमाया जो इसकी इन्फॉर्मेशन है वो किसी को नहीं पता कि क्या कब कैसे क्यों हुआ। जो खुदाई के दौरान ये असरात मिले उन्होंने निकाल कर सरकब सिटी का हवाला दे दिया है, जो सिटी आज से हज़ारों लाखों साल पहले आबाद था। तो कहते हैं कि 25,000 लोग यहाँ आबाद रहे हैं। 3 मरतबा ज़लज़ला है, पहली दफ़ा तबाह हुए हैं, फिर दूसरी दफ़ा तबाह हुए हैं, फिर तीसरी दफ़ा। सोचने की बात ये है, अगर वो तबाह हुए हैं तो उनकी जो बॉडीज़ वगैरह वो कहाँ गई हैं, वो भी तो निकलनी चाहिए थी, लेकिन वो नहीं निकली। कहते हैं कि 2 शहर इसके नीचे दफन है। अभी आगे आ जाएँ, ये गोल मंदिर इस जगह मौजूद, आपको गोल मंदिर दिखाते हैं। ये मंती, ये स्तूप है जी इनका, देखने के बहुत मार इनका है। इनकी हिस्ट्री जो है वो साथ इन्होंने लिखी हुई है कुछ, वो आप बखूबी वीडियो रोक कर पढ़ सकते हैं। ये स्तूपा छोटे सहन से बनाया गया है, इसकी दस्ती मरकजी शाहराह से जहाँ जोड़ा गया था। 2 फुट 4 इंच गहराई थी स्तूपे की। स्तूपे के अंदर जो हिंदू हैं वो तो एक बुद्ध की पूजा करते हैं। ये जो स्तूपा होता है इसके अंदर बहुत सी मूर्तियाँ रखी गई होती हैं। गोल मंदिर, ये क्या करवाएंगे, ये गोल मंदिर था जो नीचे से निकले। ये ऊपर उसके आसार तो नहीं है, एक हवेली नुमा कोई चीज़ बाकी है जिसको गोल मंदिर का नाम दिया गया है। और जो गोल स्तूपा जरूर मौजूद है, ये आपको गोल स्तूपा जो है वो विजिट करवाते हैं। तो ये छोटी छोटी दुकानें थी, ये आप चेक करवाएं जी। ये जो आपको छोटे छोटे कमरे नुमा नज़र आ रहे हैं पर फ्रंट पे बने हुए,
یہ دکانیں تھیں. میرے خیال میں یہ بھی دکان ہی تھی جس جگہ رسول اللہ بنا دی گئی. یہ چیزیں جو ہیں یہ ابھی نہیں بنائی گئی, یہ اس وقت کی بنی ہوئی ہیں, یہ کھدائی کر کے نکالی گئی ہیں. ایک ٹیکسلا کے آثار قدیمہ کے ڈائریکٹر تھے. یہ سارا کام انہیں کی شابدید سے تکمیل ہوا تھا, اور ان کی قبر بھی کہتے ہیں کہ ٹیکسلا میں موجود ہے. تو کوشش کریں گے ان کی قبر بھی آپ کو دکھائیں جنہوں نے یہ کارنامہ سر انجام دیے. یہ گول اسٹوپا جی, اسٹوپے جو من کے اعلیٰ اسٹوپا میں نے آپ کو دکھایا تو اس کے اندر سے تو جو اتنے بھی وزیر جواہرات اور ان کی جو مورتیاں تھیں وہ نکال کر برٹش گورنمنٹ کے دور میں مل گئی ہیں. ایک اور اسٹوپا یہاں پر موجود ہے. یہ سرکب سٹی کو اسٹوپوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے, یہ اسٹوپوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے, مندروں کا شہر بھی کہا جاتا ہے, کیونکہ اس کے اندر اتنی ہی ہسٹری ہے کہ میں آپ کو لفظوں میں بیان ہی نہیں کی جا سکتی. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, اگر میں اس کی ایک کار کا یا ایک چیز کا ولاگ بنانا شروع کروں تو میرے 1 مہینے کے ولاگ یہاں پر ہی بن جائیں گے. اگر ساری ہسٹری بتانا شروع کروں تو 1 دن کا ولاگ بن جائے گا. تو آپ بھی سن کر جو دیکھنے والے ویورز ہوتے ہیں وہ دیکھ کر ایک ہی چیز بار بار کو تنگ آ جاتے ہیں. اس وجہ سے کوشش کی جاتی ہے کہ کم وقت میں ساری چیزوں کو سمیٹ کر آپ کی جو اس کا نچوڑا وہ آپ تک پہنچایا جائے. یہ گول اسٹوپ ہے, اس کی وہ پوجا بھی کیا کرتے تھے جو بدھ مت ہیں. بدھ مت جو ایک مذہب ہے جو دنیا میں 4300 کہتے ہیں 4300 کے قریب مذہب ہیں. اب تو خیر زیادہ ہیں یا کم ہیں, یہ 2017-18 کا کہنے کے اندازہ ہے. دوستو یہ سرکب سٹی ہے جو جس کی تاریخ جو ہے وہ کافی پرانی ہے, اور یہ کچھ اس کے اوپر لکھا ہوا ہے جی. یہ شمالی جانب شاہ عام کے سرائے پر شہر پناہ کا صدر دروازہ, یہ سامنے صدر دروازہ تھا جو یہاں پر یہ جس جگہ ہم کھڑے ہیں. تو باقی بھی اس کی ڈیٹیل یہ لکھی ہوئی ہے, جبکہ باقی دروازے مخصوص فرضی ہیں, لیکن یہ بات یقینی ہے کہ ایک دروازہ مشرقی جانب تھا جہاں پر ابھی بھی ایک راستہ زائرین کی شہروں کو شرکا و کاٹتا ہوا گزرتا ہے. یہ بھی مساوی طور پر یقینی ہے کہ مشرقی دروازے کے مخالف سے ان میں ایک دروازہ ہوگا. اس کا تیسری دروازے کے لیے ایک قدرتی مقام و گہرائی کھٹائی ہے جہاں پرانا نالا چکر کھا کر ایک تیز موڑ مڑتا ہے. اس کے مقام پر شہر کے لوگ پانی بھرنے کے لیے آیا کرتے تھے, کیونکہ پورے شہر میں پانی پینے کا کوئی کنواں نہیں تھا. اگر اس جانب جنوب میں کوئی کبھی چوتھا دروازہ بھی تھا تو یقیناً ایک چھوٹا دروازہ ہوگا جو فوجی نقل و حمل کے لیے استعمال ہوگا, یعنی کہ پرانی بات ہے. شمالی دروازہ شاہ عام کے بالکل سیدھی میں تعمیر نہیں کیا گیا بلکہ تھوڑا مشرق کی جانب طرف کر کے بنایا گیا تھا. اگر شہر میں داخل ہوں تو شارع عام براہ راست اس کے سامنے نہ ہو. کسی بھی بیرونی حملے کی صورت میں حملہ آور سیدھے شارع عام پر نہیں پہنچ سکتے. دروازے کے ساتھ بنا ہوا جس میں غالباً محفوظ رہتے ہوں گے. ایک کشاد کمرے پر مشتمل جو کہ 35 فٹ لمبا اور 20 فٹ چوڑا تھا. اس کمرے کے مغربی جانب 2 کمرے غالباً دربانوں کے مخصوص تھے, یعنی کہ جو ان کے خدمتگار تھے. ان کے ساتھ ہی محافظوں کے آرام کے لیے کمرے تھے. دروازے کا مشرق کونے میں ایک چھوٹا سا گول کنواں تھا جو اب مکمل طور پر یعنی ختم ہو چکے ہیں. تو یہ مین گیٹ تھا اس کا. یہ اس وقت کی بنی ہوئی یہ دیواریں ہیں. تھوڑا بہت اس میں بعد میں جو ہے نا یہ وہ لکھا ہوا ہے دربان کا کمرہ, جو پیچھے آپ کو ہسٹری بتائی ہے ایک کمرہ تھا, وہ یہ کمرہ جی چیک کروائیں اندر سے سزا. یہ مزید ہسٹری جو اس کی آگے چل کر میں آپ کو ڈیٹیل دیتا ہوں کہ کون بادشاہ کون وزیر ہے کون وزیر کا کون سے جو بادشاہ اور گزرے ہیں وہ.
ویڈیو میں یہ بھی دوستو آپ ویڈیو روک کر آپ پڑھ سکتے ہیں. ابھی میں پڑھ کر دکھاؤں گا تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی. یہ شہر ہے جی پرانا، کافی تاریخی. اس کی جو تاریخ ہے وہ ہزاروں سال پرانی ہے. آپ 1000 سال بھی اس کو لوگ مانتے ہیں، لیکن میرا یہی ماننا ہے کہ یہ 1000 سال سے بھی اوپر اس کا عرصہ جو ہے نا وہ گزر چکا ہے. تو ابھی یہ شارع عام ہے، یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ بیسیکلی یہ ایک شہر تھا، سٹریٹ شہر تھا، جو دونوں طرف دکانیں تھیں اور پیچھے ان کی آبادی تھی. ابھی آگے آئیں، میں آپ کو مزید جو ہے نا وہ ڈیٹیل اور باقی جو باتیں ہیں وہ بتاتا ہوں. کہتے ہیں جی کہ یہ اسٹوپا اکھاڑ کر دور پھینک دیا گیا، دوبارہ اس جگہ پر یہ تیسری تہہ میں بند کر دیا گیا، یعنی میں نفس لگا دیا گیا. یعنی کہ تو آگے چلتے ہیں جی. سورج دیوتا کا مندر، یعنی کہ سورج کی بھی پوجا یہ کیا کرتے تھے. اگر آپ جاتے ہیں قلعہ ٹلہ جوگیاں پہ، وہاں پر بدھ مت کی ایک ان جوگیوں کی مندر سرنگ غار نما بنائی گئی تھی، جہاں سے سورج نکلتا ہے تو پہلی کرن وہاں پر پڑتی تھی، تو انہوں نے پوجا کیا کرتے تھے. یہ سورج دیوتا کا مندر، سورجوں کی پوجا کرتے ہیں. میں آپ کو مذہب کے بارے میں بتا رہا تھا کہ دنیا میں کہتے ہیں کہ 4300 کے قریب مذہب ہیں. میں بھی زیادہ ہوں، میں بھی کم ہوں، لیکن اندازہ جو ہے وہ ایک لگایا جاتا ہے. میں نے 5200 بھی پڑھا ہے، 5300 بھی پڑھا ہے. تو کہتے ہیں کہ جو بدھ مت کا یہ جو مذہب ہے یہ 5ویں نمبر پر آتا ہے. یہ اس کی جو ماننے والے ہیں ان کی تعداد کروڑوں میں ہے، لاکھوں میں نہیں ہے، کروڑوں میں ماننے والے لوگ ہیں، جو اس وقت میں یورپ یا جو غیر مسلم ممالک ہیں ان میں کثرت تعداد میں پائے جاتے ہیں. تو ابھی یہ سورج دیوتا کا مندر آپ کو دکھاتے ہیں. یہ کہہ لیں کہ ہماری جو یوٹیوب ہسٹری کا جو بلاگ ہے یہ سب سے پرانا تاریخی بلاگ ہے. یہ سورج دیوتا کا مندر ہے. صرف یہ اس کے آثار ہیں، آگے مندر یا اس کے اوپر کوئی چیز بنی ہوئی نہیں رہ چکی. یہ اس کا اندازہ لگائیں کہ یہ پتھر کروڑوں سال پرانے ہیں، لاکھوں سال پرانے ہیں. یہ کتنے پرانے ہیں اس کے بارے میں نہ ہی ہم جانتے ہیں، نہ ہی کتابیں جانتی ہیں، نہ ہی لکھنے والے جانتے ہیں، نہ ہی یہ سارے قدیمہ جانتی ہے. تو بہتر ہوگا اگر سارے قدیمہ کوئی یہاں پر گائیڈ والا ایک انسان آدمی بندہ چھوڑ دے جو ہمیں یا کوئی بھی آنے والے ٹورسٹ کو بتائے تو وہ بہتر رہے گا. ابھی آئیں آگے. یہ اس میں کچھ لکھی ہوئی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ کہانیاں بنا کر پیش کر دی گئی ہیں. یہ دوسرے والا عقاب کا اسٹوپا، یہ چیک کریں گے. یہ اسٹوپا اصل حالت میں ہے، آپ کو یہ چیک کریں گے. کیا کرائیں گے ادھر لے کر آئیے کیمرہ. یہ ایک مندروں کا منہ بنا ہوا تھا، یہ بھی کوئی شکل بنی ہوئی تھی عقاب کی یا کیا، یہ ختم ہو چکی ہے. اس طرح دیکھتے ہیں کچھ منٹ اسٹوپے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ جو یونانی سلطنت ہے، ایران کے جو بادشاہ تھے جن کو یونانی سلطنت کہا جاتا ہے، یونانی اکثر لوگ لفظ بولتے ہیں کہ یہ یونانی طرز کی تعمیر ہے، طرز تعمیر ہے. تو یونانی بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر رہائش پذیر تھے. اب تھے یا نہیں یہ اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ جاننے والا ہے. تو ہمیں جو انفارمیشن ہے ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں.
اس طرف لے کر آئیں گے، اس طرف پیچھے سے بھی دکھا دیں. یہ اگر اس کی بات کریں تو یہ ویسے ہی ہے جیسے اسٹوپا میں نے آپ کو منکیالا والا دکھایا. دیکھ لیں کہ پتھروں کی بھی کیا حالت ہے، کس شکل کے یہ بن چکے ہیں. یہ دیکھ لیں ان کے اوپر بھی کچھ شکل بنی ہوئی تھی جو فی الوقت نظر ہی کچھ نہیں آتی. ہاں جی. اور یہ ہر جگہ نظر آ رہے ہیں جی پرانے بھی یہ سوراخ جو ہے، اور یہ نیا بنایا گیا ہے یہ بھی نظر آ رہا ہے شاید پانی نکالنے کے لیے. تو ابھی ایک جنگل بن چکا ہے. یہ کون سا، یہ بھی ایک اسٹوپا ہے جی. یہ چیک کروائیں جی اس طرف، یہ جو کمرے بنے ہوئے ہیں کہتے ہیں کہ یہ دکانیں تھیں اس وقت. یہ اسٹوپا چیک کروائیں گے، یہ اسٹوپا اور پیچھے جین مندر دکھایا تھا آپ کو. یہ اسٹوپا یہ پتھر اڑیاں بھی اگر ملتی ہیں نا نیچے سے ہاتھیوں کی یا ڈائناسور کی، تو وہ بھی پتھر بنی ہوتی ہیں. کیونکہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہزاروں سال کروڑوں سال گزر جاتے ہیں، لاکھوں سال گزر جاتے ہیں، تو بعد میں یہ ایک جو ہڈی ہے وہ اس کی شکل اختیار کر لیتی ہے پتھر کی. تو یہ ادھر یہ کچھ چیز بنی ہوئی تھی جی اس وقت کی، یہاں پر پڑی ہوئی ہے. شاید پانی نیچے سوراخ ہے، کچھ کہہ نہیں سکتے یہ کیا چیز تھی. ابھی ابھی اس محال کی تلاش ہے جی جس میں حضرت موسیٰ کے خازمی تھے کوئی، وہ انہوں نے یہاں پر قیام کیا تھا. تو اگر یہ 5 کلومیٹر کا جی 1.5 کلومیٹر کھدائی کی گئی ہے، اگر 5 کی جائے تو مزید آثار، مزید اسٹوپے، مزید مندر یہاں سے نیچے سے نکلیں گے. اور 3 شہر کہتے ہیں اس کے نیچے آباد ہے. وہ ایک جگہ یہاں پر موجود تھی، وہ فی الوقت تو ہمیں نہیں ملی، جس میں نیچے کھدائی کر کے بتایا گیا کہ یہ کتنا گہرا شہر تھا. جو پہ نیچے 2 شہر ڈوب چکے ہیں نیچے، وہ بھی بتائے گئے تھے.
देखते हैं कि ये मकाम के पास हम पहुँच चुके हैं। ये लिखा हुआ जी सेनेट थॉमस हज़रत ईसा के वारी ने इस मकाम पर क़याम किया। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खुवारी ने यहाँ पर इस जगह पर क़याम किया। ये महल है, महल पैलेस जिसको बोलते हैं। पीछे आप देख लें जी ये कितना बड़ा है और ये उस वक्त का बना हुआ है। तो हज़रत ईसा को इस दुनिया से गए हुए कितना अर्सा गुजर चुका है ये आपको मालूम होगा। 1400 साल तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में आए हुए गुजर चुके हैं। तो उनसे पहले वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आए थे। तो वो जो क्रिश्चियन मज़हब है उनके वो खुदा मानते हैं उनको, तो उनकी वो इबादत भी करते हैं। उनकी जो किताबें उन पर नाज़िल हुई अल्लाह की तरफ से वो पढ़ते हैं। जो चर्च होते हैं वो वहाँ पर जाकर इबादत करते हैं। तो चर्च की वीडियो भी बनाकर आपको दिखाई जाएगी। ये महल चेक करा रहे हैं जी, ये पैलेस महल बना हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ जी ये जो मेरी नाजान सी चीज़ की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको पसंद आएगी। मैंने इसमें कोई अपने पास से बात नहीं लगाई, जो भी है आपके सामने है। तो उम्मीद करता हूँ ये व्लॉग आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट व्लॉग में आपसे इंशाल्लाह मिलते हैं। अपनों में रहें, खुश रहें, हमें दुआओं में याद रखें। मोहम्मद अली को इजाज़त दें।